अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुल्क भर में पुरअमन तरीके से इंतखाबी अमल जारी है। सुबह 8 बजे से बाज़ाब्ता तौर पर तमाम इलाकों में, तमाम हलकों में पोलिंग का अमल शुरू हो गया है। कुछ हलकों और कुछ पोलिंग स्टेशन से शिकायत भी आ रही हैं मुख्तलिफ पार्टियों की जानिब से कि उनके पोलिंग एजेंट्स के साथ राब्ता नहीं हो रहा, क्योंकि इंटरनेट सर्विस बंद कर दिया गया है, मुल्क भर में मुअत्तल किया गया है। ये कल तक इंटरनेट सर्विस बंद नहीं होना था। इलेक्शन कमीशन भी कह चुका था और पीटीए भी कह चुका था, लेकिन आज वज़ारत दाखिला के तर्जुमान ने एलामिया जारी किया है कि जी दहशतगर्दी के पेश नज़र मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल करने का फैसला किया गया है। तो जिसकी वजह से इंटरनेट न होने की वजह से उम्मीदवारों, पोलिंग एजेंट्स और उनके हामियों के दरमियान राबतों में मुश्किलात दरपेश आ रही हैं। बहुत सारे लोग इस पर चीख रहे हैं और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने तो इसको धांधली का आगाज़ करार दे दिया है। उन्होंने कहा है, उन्होंने ट्वीट किया है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने, कि ये नेट बंद करके धांधली का आगाज़ कर दिया गया है। धांधली पाकिस्तान का कौन सा इलेक्शन है 70 से लेके आज तक जितने भी इंतखाबात हुए हैं, कोई एक इंतखाब ऐसा पाकिस्तान में नहीं हुआ जो कहें कि 100% शफाफ हुआ है। जिस तरह बाकी मुहज़्ज़ब दुनिया में शफाफियत होती है, इस तरह की शफाफियत पाकिस्तान में तो कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि कभी हो भी सकती है। तो इसीलिए ऐसे ही इलेक्शन पर गुजारा करना पड़ता है। अभी नून लीग डिक्लेयर कर चुकी हुई है। नून लीग पूरे पाकिस्तान को, बच्चे बच्चे को पता है, सब जानते हैं कि नून लीग डिक्लेयर कर चुकी है और सब लोग ये समझ रहे हैं कि ये इलेक्शन नून लीग को जितवाने के लिए कराए जा रहे हैं। नून लीग को वज़ारत उज़्मा और हुकूमत इक़्तिदार देने का प्लान बन चुका हुआ है। मियां नवाज शरीफ को किस तरह लाया गया था, किस तरह मुकदमात ख़त्म किए गए, किस तरह उनको फैसिलिटेट किया गया। नून लीग ने बड़ा सुकून चिल प्रोग्राम किया है। कोई कैंपेन भी इस तरह नहीं चलाई जिस तरह पीपल्स पार्टी ने चलाई। तो इसकी वजह भी यही है कि नून लीग श्योर है कि उनको इक़्तिदार मिलने जा रहा है। तो जब रिजल्ट पेपर आउट हो चुका हो तो फिर पेपर देने की तो ज़रूरत ही नहीं है। जब रिजल्ट पहले से डिक्लेयर हो चुका हुआ है, नून लीग ने तमाम कौमी अखबारात में इश्तिहारात दिलवाए कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ वज़ीर आज़म या वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, और कौम ने फैसला सुना दिया। भाई, इस पे तो इलेक्शन कमीशन को नोटिस लेना चाहिए था कि कौम ने 2 दिन पहले 6 तारीख को, 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं, तो 6 फरवरी को कौम ने कैसे फैसला सुना दिया। ये इस तरह का जो एक माहौल बनाया जा रहा है, इसका इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लेना चाहिए था। ये कोई इश्तिहार इस तरह का नहीं दे सकता, एडवांस में अपने आप को डिक्लेयर नहीं कर सकता कि कौम को आप मिसगाइड करें। इसका भी, ये भी मेरा ख्याल है कि ये भी कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी में आता है कि वोटर्स पर असरअंदाज हों। लेकिन चलें, कुछ भी हो सकता है पाकिस्तान में। यकीनी तौर पर तो कुछ नहीं कहा जा सकता। जो वज़ीर आज़म बन रहा होता है उसको भी नहीं पता होता। अगर नून लीग का वज़ीर आज़म बन भी जाता है तो नून लीग भी, अभी शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि अगर सादा अक्सरियत मिली तो मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनेंगे, अगर सादा अक्सरियत न मिली तो फिर हम मुशावरत करेंगे कि किसको वज़ीर आज़म बनाएं। तो ये शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं। तो मियां साहब की डिमांड समझे ये है कि मुझे सादा अक्सरियत दें तो फिर ही मैं वज़ीर आज़म बनूंगा, नहीं तो किसी और को बनवा लेंगे। शहबाज शरीफ भी बन सकता है, कोई और भी बन सकता है। तो मैं आता हूं कि इलेक्शन कमीशन ने और जो पीटीए ने ऐलानात किए थे वो उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। कौम को ये बताया गया था कि इंटरनेट सर्विस बंद नहीं होगी, ये ऐलानात हुए हैं। तो अब क्यों बंद की गई? तो दहशतगर्दी का तो कल भी पता था, परसों भी पता था, तरसों भी पता था। तो उस वक़्त क्यों नहीं ये सोच रहे थे? तो ये सियासी जमातों को धोखे में रखा गया, सियासी जमातों के वोटर्स को धोखे में रखा गया।
اس کے پیچھے بھی کوئی پلان، کوئی کہانی، یہ داندلی کے زمرے میں اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں، میں سمجھ سکتا ہوں، ہم حق بجانب ہیں، کوئی بھی اس کو سمجھ سکتا ہے داندلی۔ تو میں آتا ہوں کہ کتنی فوج اور کتنی سیکیورٹی تعینات کی گئی ہے۔ ابھی تک تو الحمدللہ پرامن طریقے سے جا رہا ہے اور کہیں سے بھی کسی ناخوشگوار واقعے کی اطلاع نہیں ملی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ شام تک خیر خوبی سے یہ مرحلہ گزر جائے پرامن طریقے سے، اسی طرح ہی ووٹنگ کا عمل جاری رہے، کوئی سیاسی جماعتوں میں بھی تصادم نہ ہو، سیاسی جماعتوں کے حامیوں کے درمیان بھی کوئی تصادم نہ ہو، کوئی دہشت گردی نہ ہو، کوئی ناخوشگوار کسی قسم کا واقعہ نہ ہو اور پرامن طریقے سے انتخابات ہو جائیں تو یہ بڑی ایک مثال قائم ہوگی۔ کم از کم داندلی سے ہٹ کے اگر پرامن طریقے سے انتخابات ہو جائیں تو یہ پاکستان کی بڑی کامیابی ہوگی ان حالات میں۔ اب میں بتاتا ہوں کہ کتنی سیکیورٹی اور کتنے ووٹرز حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں، کتنی سیکیورٹی کے بندوقوں کے سائے میں، سمجھے۔ اس میں ہے جی تقریباً 13 کروڑ 12 کروڑ اور 12 کروڑ 85 لاکھ ہیں، تقریباً 13 کروڑ لوگ ہیں۔ صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک یہ پولنگ کا عمل جاری رہے گا، اور اس میں جو قومی اور صوبائی حلقے ہیں وہ تقریباً 855 ہیں، اور ووٹرز کی اس میں ووٹرز جو 17,000 تقریباً 816 امیدوار ہیں، جن کو 12 کروڑ 85 لاکھ سے زائد لوگ جو ہیں ووٹرز جو ہیں ووٹ دیں گے اور اپنا نمائندہ منتخب کریں گے۔ 882 اس میں خواتین امیدوار بھی میدان میں ہیں، اور 4 خواجہ سرا بھی جنرل نشستوں پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ایک خواجہ سرا اسلام آباد سے بھی 2 حلقوں سے الیکشن لڑ رہا ہے۔ اچھا جی، اس میں ہے جی 90,675 ٹوٹل پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں ملک بھر میں، اور 27 جن میں سے 27,628 حساس ہیں اور 18,437 انتہائی حساس قرار دی گئی ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کے 5 لاکھ اہلکار سیکیورٹی کی ذمہ داری سنبھال رہے ہیں، اور اس میں درجہ بندی رکھی گئی ہے سیکیورٹی اہلکاروں کی۔ پہلے نمبر پر پولیس پہلے رو میں ہوگی، اور پھر پیراملٹری فورسز ہوں گے، اور آخری جو حصار ہے وہ ہوگا پاک فوج کا، اور پاک فوج کو کوئک ریسپانس فورس کے طور پر تعینات کیا گیا ہے۔ اچھا، ای ایم ایس سسٹم ہے، الیکشن کمیشن نتائج جو موصول کرے گا وہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم ای ایم ایس کے ذریعے کرے گا، اور انٹرنیٹ نہیں ہے تو الیکشن کمیشن نے یہ اعلان کیا تھا کہ اگر نیٹ نہیں بھی ہوگا تو بھی ہمارا ای ایم ایس سسٹم ہم نے ایسا بنایا ہے جدید طرز پہ کہ وہ کام کرے گا، یعنی نتائج پھر بھی آئیں گے۔ ای ایم ایس کے ذریعے پریزائڈنگ آفیسر فارم 45 کی تصویر الیکشن کمیشن کو بھیجے گا، اپنے ڈی آر او کو، اور ریٹرننگ افسران کو فارم 45 بھیجنے کا وقت اور لوکیشن پریزائڈنگ آفیسر کے فون پر لاک ہو جائے گی۔ ریٹرننگ افسران کے دفاتر میں فارم 45 کے ذریعے حلقے کا فارم 47 مرتب کیا جائے گا۔ انٹرنیٹ کا نہ ہونا ای ایم ایس میں رکاوٹ نہیں بنے گا۔ اچھا جی، ووٹرز کے لیے اصل شناختی کارڈ جو ہے وہ لے کر جانا ضروری ہے۔ ڈپلیکیٹ پر ووٹ کاسٹ نہیں کرنے دیا جائے گا۔ قومی اسمبلی کے لیے سبز اور صوبائی اسمبلی کے لیے سفید بیلٹ پیپر دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ 111 سیاسی جماعتیں ہیں جن کے یہ امیدوار جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، جن میں نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ ہیں، جے یو آئی ہے، ٹی ایل پی ہے، جماعت اسلامی ہے، ایم کیو ایم ہے، بہت ساری اور جماعتیں ہیں، صوبائی، ریجنل، نیشنل، مذہبی، سیاسی۔ اچھا، اس میں 12 کروڑ 85,85,760 ووٹرز ہیں جو اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ 6 کروڑ 92,63,704 ان میں مرد ہیں، اور 5 کروڑ 93,22,056 خواتین
شامل ہیں ووٹرز۔ 54% مرد ہیں ان میں اور 46% خواتین ووٹرز ہیں جو ریشو نکالا گیا ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ 17,818 امیدوار ہیں اور ان میں 882 خواتین ہیں اور 4 خواجہ سرا ہیں، اور قومی اسمبلی کے لیے 5,121 امیدوار جو ہیں میدان میں ہیں۔ اچھا، میں اب آتا ہوں سیکیورٹی اہلکاروں کی تعداد جو تعینات کی گئی ہے۔ ایک تو کوئک ریسپانس فورس کے طور پر 1,06,942 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ 23,940 سیکیورٹی اہلکار مستقل طور پر الیکشن کی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ پاک فوج اور سول آرمڈ فورسز کے مجموعی طور پر 1,30,882 اہلکار الیکشن ڈیوٹی پر مامور ہیں۔ یہ پوری ڈیٹیل اس میں دی گئی ہے۔ تو یہ صرف سیکیورٹی اتنی اس لیے تعینات کی گئی ہے کہ کیونکہ ملک میں دہشت گردی کی لہر چل رہی ہے۔ بلوچستان میں گزشتہ روز بھی 2 دھماکے ہوئے ہیں جن میں 12 لوگ جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں، جاں بحق ہو گئے ہیں۔ تو اس لیے انتظامات سخت کیے گئے ہیں، اور انٹرنیٹ سروس بھی دہشت گردی کے واقعات کی روک تھام کے پیش نظر جو ہے وہ ملک بھر میں بند کی گئی ہے، اور اس وقت پولنگ کا عمل جاری ہے، پرامن طریقے سے چل رہا ہے۔ ملک بھر میں کہیں سے بھی کوئی ناخوشگوار واقعے کی اطلاع نہیں ملی۔ خدا کرے شام تک ایسا ہی چلتا رہے۔ امید ہے پروگرام پسند آئے ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔